ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ شہباز شریف وہ فرعون ہے جس کا وقت قریب آ گیا ہے، نواز شریف کو نکال دیا، اب شہباز شریف کی باری ہے۔ لودھرا میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ ہم نے جہانگیر ترین کی نااہلی کا فیصلہ تسلیم کیا، لیکن جہانگیر ترین نے کبھی ٹیکس چوری، منی لانڈرنگ یا کرپشن نہیں کی۔ جہانگیر ترین سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے رکن پارلیمنٹ تھے، یہ شریفوں یا زرداریوں کی طرح نہیں جو کسانوں کو گنے کی پوری قیمت نہ دے۔